حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت میں سے ہیں. ایک کلام ان کی شان میں بیان کرنا ہے, لیکن اس سے پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں اپنا عقیدہ بیان کرنے لگا ہوں. اگر آپ کبھی ہوا تو سبحان اللہ بھی کہیے گا, میرے ساتھ مل کر بھی پڑھ لیجئے گا انشاءاللہ. پڑھیں گے. شاعر کیا کہتا ہے؟ بغضِ حیدر سے اللہ بچائے. علی سے محبت ہے نا سب کو ماشاء اللہ. بغضِ حیدر سے اللہ بچائے, ان کے منکر سے اللہ بچائے. بغضِ حیدر سے اللہ بچائے, علی بہادر تھے. کہنے سبحان اللہ, علی بہادر تھے. ایمان ہے نا سب کا. لاش برحب کے نزدیک جاؤ, لاش برحب کے نزدیک جاؤ, کان اس کے لبوں سے سے صدا آ رہی ہے, اس کے تن سے صدا آ رہی ہے. ضرب حیدر سے اللہ بچائے, اس کے تن سے صدا آ رہی ہے. ضرب حیدر سے اللہ بچائے,
تن سے صدا آ رہی ہے ضرب حیدر سے اللہ بچائے بغض حیدر سے اللہ بچائے ان کے منکر سے اللہ بچائے بغض حیدر سے اللہ بچائے ان کے منکر سے اللہ بچائے